آج میں ایک ایسی ہستی کے بارے میں بات کرنے جا رہی ہوں جن کے بغیر ہمارا کوئی وجود نہیں جن کے بغیر ہماری کوئی عزت نہیں جن کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں میں اس ہستی کے بارے میں بات کرنے جا رہی ہوں جنہوں نے ہمیں بچپن میں انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا راتوں کی نیندیں قربان کر کے ہمیں آرام دلوایا ہمارے لئے راتوں کی نیندیں قربان کی اپنا سکون قربان کیا وہ ہستی ہیں ہمارے ماں باپ وہ ہستی ہمارے ماں باپ ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مزید فرقان حمید میں فرمایا وہ بال کہ اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو یہ کوئی مشورہ نہیں ہے یہ اللہ کا حکم ہے کہ اپنے ماں باپ کو عزت دو مقام دو اپنے والدین کے ساتھ اس سلوک کرو لیکن ہم کیا کرتے ہیں اپنے ماں باپ سے جھگڑا کر کے بیٹھ جاتے ہیں ماں باپ سے دوری اختیار کر لیتے ہیں ماں باپ کو برا بھلا کیا دیتے ہیں موبائل استعمال کرنے کے لیے ہمارے پاس وقت ہے دوستوں کے ساتھ یاروں کے ساتھ گھومنے کے لیے ہمارے پاس وقت ہے بیوی بچوں کے لیے وقت ہے لیکن ماں کے لیے ہمارے پاس کوئی وقت نہیں ہے وہ ماں جو ہماری قاتل نہ جانے کتنی تکلیفوں سے گزری جس نے ہماری خاطر نہ جانے کیا کچھ نہیں برداشت کیا ہم اس ماں سے دوری اختیار کر کے بیٹھ گئے ہیں کیا صرف زبان سے دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہمیں ماں سے محبت ہے کبھی ماں باپ کے پاس بیٹھنا ان کے قدم دبانا ان کے ساتھ کھانا کھانا ان کی باتیں سننا ان کے چہرے کی طرف دیکھنا کہ انہیں کتنی خوشی ہوتی ہے سب سے زیادہ خوشی ماں باپ کو تب ہوتی ہے جب ان کی اولاد ان کے پاس ہو وہ سکون محسوس کرتی ہیں وہ خوش ہوتے کہ ہمارے بچے ہمارے پاس ہیں کبھی ایسا کرنا نہ تو دیکھنا ماں باپ کتنا خوش ہوتے ہیں لیکن کبھی ایسا وقت بھی آتا ہے کہ لوگ ترس جاتے ہیں صرف ایک بار ماں کے ہاتھ کا کھانا کھائیں صرف ایک بار باپ کے پاس بیٹھ جائیں صرف ایک بار کوئی ماں کی طرح پیار سے پکارے لیکن قبر میں سے کوئی آواز نہیں آتی قبر میں سے کوئی جواب نہیں آتا اس وقت رونے پچھتانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا کچھ نہیں ہوگا رونے اور پچھتانے کے علاوہ اس وقت ہم کہیں گے کاش ہم نے اپنے, اپنے ماں باپ کی خدمت کی ہوتی کاش اپنے ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کیا ہوتا کیا ہم ماں باپ کے ساتھ وقت نہیں گزار سکتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا والدین کی رضا میں اللہ کی رضا ہے والدین کی نرازگی میں اللہ کی نرازگی ہے تو سوچیں اگر ہماری ماں ہم سے ناراض ہے تو ہمارا کوئی عمل قبول نہیں کوئی عبادت قبول نہیں آج وعدہ کریں کہ ماں باپ کے پاس بیٹھا کریں گے ان سے محبت کریں گے ان کے ساتھ باتیں کریں گے ان کی سنیں گے اپنی سنائیں گے ماں باپ کے ساتھ پیار محبت اور خلوص سے رہیں گے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے صحابہ گرام کے ساتھ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے ماں باپ کا محبت کے ساتھ چہرہ دیکھتا ہے نا اس کو ایک حج کا ثواب ملتا ہے اس کو ایک حج کا ثواب ملتا ہے پھر دوسرا شخص اٹھا اس نے پوچھا یا رسول اللہ جو اپنے ماں باپ کو دو مرتبہ محبت سے دیکھے فرمایا دو حج کا ثواب ملتا ہے پھر تیسرے نے پوچھا یا رسول اللہ جو تین مرتبہ دیکھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین حج کا ثواب ملتا ہے پھر میرا کا علی علیہ السلام نے فرمایا یہ کیا تم ایک دو تین کی گنتی میں پڑ گئے اللہ کی رحمت تو بہت وسیع ہے تم جتنی مرتبہ اپنے ماں باپ کے چہرے کو محبت کے ساتھ دیکھو گے نا اللہ اتنے حج کا ثواب دے گا اتنے حج کا ثواب دے گا اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ماں باپ کا چہرہ دیکھ کے حج کرتا ہے نا اللہ اس سے خوش ہو جاتا ہے ویسے اتنے پیسے لگا کر حج پہ جاتے ہیں حج پہ جاتے ہیں لیکن ہمارے پاس اس چیز کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کوئی ہمیں کارڈ نہیں ملتا جس پہ مہر لگی ہوگی اس نے اتنا پیسہ لگایا اتنی زیارتیں کی اس کا حج قبول ہو گیا وہ تو رب کو پتہ نا قبول ہونا ہے یا نہیں ہونا لیکن جو ماں باپ کو محبت کی نگاہوں سے دیکھتا ہے نا اس کو اس حج کا ثواب ملتا ہے جو رب تعالیٰ قبول کرتے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ وقت گزاریں ان کی باتیں سنیں لوگوں کے ساتھ بڑی محبت اور پیار سے ہم باتیں کرتے ہیں اور ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں موبائل ہمارے پاس چوبیس گھنٹے ہے سارا دن استعمال کرنا اس کے لیے ٹائم ہے ماں باپ کے لیے ٹائم نہیں ہے یہ بات یاد رکھنا ماں والی وفائیں کہیں نہیں ملتی ماں والی محبت کہیں سے نہیں ملتی آج گھر میں کچھ پسند نہ آئے تو باہر سے کھا کر آ جاتے ہیں اور ماں سے کہتے ہیں کہ ماں جی بھوک نہیں ہے تو ماں کتنی پریشان ہو جاتی ہے بیٹا یہ چیز بنا دو وہ چیز بنا دو یہ منگوا دو لیکن جب ماں نہیں ہوتی نا تو کوئی یہ بھی نہیں پوچھتا کہ کھانا بھی کھایا ہے کہ نہیں ان سے پوچھو جن کے ماں باپ نہیں ہیں ان سے پوچھو جو ترستے اپنے ماں باپ کو دیکھنے کے لیے ان سے پوچھو جو خوشی غمی پہ ماں باپ کو یاد کرتے ہیں ہمارے گھر میں کوئی فنکشن آ جائے کوئی شادی آ جائے عید آ جائے ہمیں فکر ہی نہیں ہوتی کسی چیز کی ماں باپ ہیں کپڑے بن جائیں گے جوتے بن جائیں گے سب کچھ کر لیں گے لیکن جن کے ماں باپ نہیں ہوتے نا وہ قبروں پہ جا کر روتے ہیں وہ قبروں پہ جا کر روتے ہیں کہ کاش ہماری ماں بھی زندہ ہوتی کاش ہمارا بھی کوئی حال پوچھنے والا ہوتا کاش ہم سے بھی کوئی اتنی محبت کرتا تو میری پیاری ماں بہنوں آج سے نیت کریں کہ انشاءاللہ اپنے ماں باپ سے محبت کریں گے تھوڑا سا وقت ان کے لئے لازمی نکال لینا اور اگر میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارا چینل ہجاب اور ایمان کو سبسکرائب کر دیجئے گا ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے آپ کے ایک شیئر سے کسی کے دل میں یہ بات اتر جائے اور وہ تھوڑا سا وقت اپنی ماں کے لئے نکال لیے نکالیں باخردن الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ